بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فريندز، ويلكم باك تو ماي چینل. فريندز کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے. سو فرینڈز، چلتے ہیں اپنی آج کے ویڈیو کی جانب. فرینڈز، آج کے اس ویڈیو میں میں آپ کو دکھانے والی ہوں ہینڈ کریشیا کے پیٹرن کے آئیڈیاز کے، جو کہ بہت ہی خوبصورت سے پیارے پیارے سے پیٹرن ہیں. آئی ہوپ آپ کو ضرور اچھے لگ رہے ہوں گے. ہوم ڈیکوریشن کے لیے ہیں، کچن کے ڈیکوریشن کے لیے ہیں یہ پیٹرن. اینڈ فرینڈز، جس میں آپ کو کلر کمبینیشن کے بھی کافی زیادہ آئیڈیاز مل جائیں گے. سو فرینڈز، سب سے پہلے تو میری آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کر دیجیے. ان فرینڈز، چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 دیے گئے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے گا، تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ سب تک پہنچ سکے، اور آپ سب لوگ اسی طرح سے میری نئی نئی اور پیاری پیاری ویڈیوز کو دیکھ سکیں اور اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. سو فرینڈز، میرا چینل ہینڈ ریٹنگ ہینڈ کریشیا جس ویڈیوز دکھاتا ہے، اگر آپ لوگ اس سے ریلیٹیڈ کوئی اور ویڈیو میرے چینل پہ دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ لوگ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. میں آپ لوگوں کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. اینڈ فرینڈز، مجھے آئیڈیا بھی ضرور دیجیے گا کہ آگے آپ لوگ میرے چینل پہ کس طریقے کی ویڈیوز دیکھنا چاہیں گے، میں اسی کے مطابق ویڈیوز اپلوڈ کروں گی. تو فرینڈز، میری ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، تاکہ آپ تمام اچھے اچھے اور خوبصورت سے پیارے پیارے سے ہینڈ کریشیا کے پیٹرن کے آئیڈیاز لے سکیں. سو فرینڈز، اب مجھے دیں اجازت. اوکے، بائے فرینڈز، تھینکس فار واچنگ، کیپ واچنگ، بائے بائے.